بسم اللہ الرحمن الرحیم ہار رشید عرض کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسا لگتا ہے کہ آخری مارکہ شروع ہونے والا ہے کم از کم عمران خان جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں کہ صورتحال ان کے لیے سازگار ہے مولانا فضل الرحمن میدان میں ہیں اور شہباز شریف کی پوزیشن بہت خراب ہوئی ہے پندرہ روپے کا اعلان کر کے باقاعدہ پٹرول میں کمی کرنے کا پھر ان کو اعلان واپس لینا پڑا اور پتہ چلا کہ صرف چار روپے کی کمی ہوئی ہے اس سے پوزیشن خراب ہوئی ہے مقدمات کی صورتحال یہ ہے کہ اب کوئی بہت کم کوئی مقدمہ رہ گیا میں تفصیل اس کی عرض کرتا ہوں جس میں عمران خان کو سزا ہو سکتی ہو تو اس میں یہ دھمکی یہ دی جا رہی ہے کہ ایمرجنسی لگا دی جائے گی یا ماشاء لگا دیا جائے گا میرا نہیں خیال کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے یا ماشاء اللہ لگایا جا سکتا ہے حالات اس کے لیے سازگار نہیں ہیں ججوں کا رویہ آپ دیکھ رہے ہیں قاضی صاحب کی توسیع کا مسئلہ تو لٹک گیا جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ اب کوئی اس موڈ میں نہیں ہے کہ ان کی یعنی جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ قاضی صاحب کہ توسیع کریں جسٹس نصر من اللہ اور محسن اختر کیانی اور جسٹس بابر ستار اور دوسرے ججوں کا رویہ آپ دیکھ رہے ہیں اب یہ کوشش کی یہ کی جا رہی ہے کہ مود الرّمن کمیشن رپورٹ والا جو کلپ ہے اس کو ایشو بنایا جائے مگر اس کو کیا ایشو بنائیں گے اس پہ بڑی سخت بڑا سخت سٹینڈ لے لیا ہے عمران خان نے اور پارٹی کے اندر ایک طرح کی یکسوئی پیدا کر دی ہے نو مئی کی سزاؤں کا بابلہ کیا جا رہا ہے کہ بھئی یہ ایک سال گزرنے کا دو سے نوے دن اصل میں ہوئے ہیں کہ وہ اپنا جو ہے وہ سزائیں نہیں دی گئیں تو سزائیں کیوں نہیں دی گئیں دس ہزار آدمیوں کو آپ نے گرفتار کیا استغاثہ آپ کا ہے جیلیں آپ کی ہیں اور قیدیوں کو لا کر اپنا کھڑا کر دیا جاتا تھا دھوپ میں پورا پورا دن کھڑے رہتے تھے اور جا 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 مطلب یہ ہے کہ عدالتوں میں کوئی آپ کا راستہ روکنے والا نہیں تھا ایک مقررہ وقت میں فیصلہ آپ کو کرنا تھا عمران خان کو نہیں کرنا تھا پی ٹی آئی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے ٹمپریچر بہرحال بہت بڑھ گیا ہے مگر جتنی یکسوئی عمران خان میں ہے وہ ان کی پارٹی میں نہیں ہے یعنی جب لوگوں نے دیکھا علی امین گنڈاپور کے العانات بھی سنے اور پھر یہ بھی دیکھا اپنے محسن نقوی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تو اس سے دل شکنی ان کی ہوئی پارٹی کارکنوں کی پارٹی کارکنوں کو دباؤ بڑھانا پڑے گا اکانومی کی حالت بہت خراب ہے ایم بی ایس نہیں آ رہے پرنس اپنا محمد بن سلیمان نہیں آ رہے ہیں بجٹ آنے والا ہے سرکاری ملازم جو ہے ظاہر ہے اس پہ سراپہ احتجاج ہوں گے تاجر ہوں گے عوام ہوں گے گندم کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا اور اب بھی لے دے کہ قیمت زیادہ سے زیادہ تین ہزار روپے تک پہنچی ہے کشمیر میں صورتحال خراب ہے کے پی میں خراب ہے گلگت بلتستان میں خراب ہے البتہ پنجاب میں عمران خان اسی وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ ایجیٹیشن کے لیے فضا سازگار ہے اور وہ اب یہ مارکا شروع ہو تو اس میں فتح ان کی ہوگی اور وہ تو یہاں تک سمجھتے ہیں کہ حکومت گرائی جا سکتی ہے ایک ایسی حکومت جو سترہ سیٹوں پہ کھڑی ہے جس کی کوئی اخلاقی پوزیشن نہیں ہے جس کے وزیراعظم کی بات نہیں سنی جاتی اور جن کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے اعلانات کو چھوڑیے پریکٹیکلی صورت حال یہ ہے کہ امارات سے چین سے سعودی عرب سے کہیں سے کوئی مدد نہیں آ رہی اور جو ان کے حلیف ہیں خاص طور پہ محمود اچکزئی وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اپنا احتجاج شروع کرنا چاہیے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں بعض لوگ کمزور ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی جلسہ جو ہے وہ اجازت ملے تو کرنا چاہیے ورنہ نہیں تو اچک زئی کہتے ہیں کہ جلسے کی اجازت تو کبھی بھی نہیں ملے گی لیکن جلسہ کرنا چاہیے احتجاج کرنا چاہیے یہ قانونی اور آئینی حق ہے ہم بادر اور میاں اسلم صاحب سے انہوں نے کہا تھا کہ وہ منظر عام پر آئیں لیکن آئے تو نہیں وہ اپنا جس طرح کیا آنا چاہیے جلسے کی اجازت دی گئی ہے اپنا ربات میں لیکن ربات میں جلسے کا کیا مطلب ہے جلسہ تو جو ہے وہ ہونا چاہیے شہر میں اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ جورت رندانہ کا مقابلہ کرنا ہوگا پٹرول وقت کا معاملہ تو بڑا عجیب ہوا یعنی نو بجے ساڑھے نو بجے پہلے تو پرائم منسٹر ہاؤس کے ذرائع سے یہ کہا گیا کہ پٹرول کی قیمت پندر روپے کم کر دی جائے گی پھر وزیر اعظم ہاؤس سے یہ اعلان ہوا اور ایک پاگل پن سوار ہو گیا ایک یعنی جو حکومت کے حامی چینل ہیں انہوں نے جناب نواز شریف صاحب چھا گئے اور غالب آ گئے اور جناب چیزیں سستی ہونے لگیں اور پندرہ روپے کم ہو جائیں گے اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا ساڑھے بارہ بجے پونے ایک بجے پتہ چلا کہ یہ تو, تو پرانی سمری کا قصہ تھا اور جو جو نئی سمری بھیجی گئی ہے اس میں تو وزارت خزانہ نے اس کو مسترد کر دیا وزارت خزانہ آزادانہ ایکٹ کر رہی ہے حکومت میں کوئی ہم آہنگی ہی نہیں ہے منصوبہ یہ تھا کہ پندرہ روپے قیمت کم کی جائے یہ میٹنگ میں طے ہوا تھا اطلاعات یہ ہیں جاتی عمرہ میں وزیر اعظم صاحب اور ان کے برادر بزرگ اور محترمہ مریم نواز جنہیں یہ شوق سوار ہے کہ قائد اعظم کا نام مٹا کے ان کا نام لکھا جائے اور پرانے منصوبوں کا افتتاح کرتے چلی جا رہی ہیں پنجاب میں صورتحال بہت ہمبار ہے لیکن پی ٹی آئی متحرک نہیں ہے پنجاب میں حالانکہ اس کے لیے کوئی نہ کوئی حکمت عملی بنائی جا سکتی ہے او اب یہ مقدمات کی ایک صورت دیکھ لیجئے مقدمات میں کیا ہے سائفر کیس ہے تو اس میں بہت جلد فیصلہ ہونے والا ہے ایک آدھ دن میں میرا خیال ہے اس کا فیصلہ ہو جائے گا فیصلہ اگر محفوظ بھی رکھا گیا تو کتنے دن اپنا اس کو محفوظ رکھا جا سکے گا کیونکہ یہ پہلے ہی کہہ دیا گیا تھا کہ آخری سماعت ہوگی بیچ میں ایک چھٹی کا دن آ گیا اس کی وجہ سے اس میں تاخیر ہو گئی پھر شاہ ارجمن صاحب جج صاحب جو عدت کا کیس سن رہے تھے آخری مرحلے پہ انہوں نے کہہ دیا کہ میں نہیں سننا چاہتا اس کو اب وہ کیا کریں گے کیا نیا جج مقرر کیا جائے گا اور وہ آغاز سے سماعت کرے گا اس پہ بڑا انصار ہے لیکن اگر اس میں بری ہو جاتے ہیں سائفر کیس میں اور اس کیس میں تو عمران خان کے خلاف اور کوئی مقدمہ نہیں ہے باقیوں میں ان کی ضمانت ہو چکی ہے پانچ کیس تھے ایک وہی جس میں ہمایوں دلاور صاحب نے سزا دی تھی انہیں اور اس میں وہ گرفتار ہیں اور دوسرا یہ عدد کا کیس ہے جس میں چودہ چودہ سال کی سزا ہو چکی ہے القادر یونیورسٹری کا کیس ہے تو اس میں توشہ خانہ کیس کی سزا تو معطل ہو چکی ہے اور اب اس میں نیا مقدمہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے لیکن نیا مقدمہ اس میں کیا بنائیں گے یہ تو بہت مشکل ہوگا اڑ جائے گا اب اس میں سائفر میں اگر عمران خان کی اور شاہ محمود کی رہائی ہو جاتی ہے جو بہت جلد متوقع ہے تو سارے کیے رائے پر پانی پھر جائے گا دیکھنا یہ ہے کہ یہ کب لگتا ہے کیس وکلا کا یہ خیال ہے کہ چند ہفتے لگ سکتے ہیں عمران خان کے وکلاء کا خیال یہ ہے حکومت کی کوشش یہ ہے کہ القادر کیس جو ہے اس کو لٹکایا جاتا رہے اسی لیے بحریہ پہ چھاپے مارے گا وہ چھاپے میں کیا ملے گا اس میں وہ تو ایک سیدھا سادہ سمپل سا کیس ہے اس میں انہوں نے بڑی کوشش کی شہزاد اکبر کو ظلفی بخاری کو اور ملک ریاض کو وعدہ معاف گواہ بنانے کی مگر سب نے انکار کر دیا اور انکار بھی ایسے کیا بالکل بازے تو میرا خیال ہے اس میں حکومت کے ہاتھ کچھ نہیں لگے گا اچھا اب وہ جو فل بینچ کا معاملہ ہے اس کو بھی دیکھ لیجئے کہ ترمیم کے مسئلے پہ اس میں حکومت کا کیس بڑا ہی کمزور لگتا ہے بظاہر ہم اس کے بارے میں آخری رائے تو نہیں دے سکتے تو بات یہ ہے کہ اس میں قاضی صاحب کے رویے میں ایک تبدیلی آپ نوٹ کریں عائشہ ملک اور منی بختر صاحب کو اور ادھر من اللہ صاحب کو عام حالات میں اس میں بلکہ منظور علی شاہ کو بھی اس میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا لیکن وہ سنجیدہ سوالات اٹھائیں گے کہ بھائی کیس ایک دفعہ بن سکتا ہے بار بار تو نہیں بن سکتا اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ توسیع کا کوئی امکان اب باقی نہیں رہا لہذا قاضی صاحب کے رویے میں تبدیلی کی توقع کی جا سکتی ہے اگرچہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ممکن ہے وہ بالکل وہی اسی پرانے رویے پر قائم رہیں اور سزائیں دیں اور لیکن بہرحال اس میں کیس میں جان نہیں ہے بالکل حالات جو ہیں وہ ایک مہنگائی کی وجہ سے ایک غیر ملکی امداد نہ ملنے کی وجہ سے اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے اور بے پناہ بڑھتے ہوئے عوامی اضطراب کی وجہ سے وہ سوٹ کر رہے ہیں عمران خان جو سیٹوں کا مسئلہ ہے دیکھیں سیونٹی سیون سیٹیں ہیں سندھ میں پنجاب میں کے پی میں قومی اسمبلی میں اگر فیصلہ ان کے حق میں ہوتا ہے زیادہ تر قانون قانونداروں کا خیال یہ ہے کہ یا تو یہ پی ٹی آئی کے حق میں ہوگا یا یہ ہوگا کہ کم از کم دوسری پارٹی کو یہ سیٹیں نہیں ملیں اگر کے پی آئی کے حق میں ہوتا ہے تو یہ اتنا بڑا واقعہ ہوگا اس میں ظاہر ہے خواتین کی سیٹیں ہیں زیادہ تو خواتین جو ہیں وہ بڑی مؤثر خواتین کا اس لیے کہ پارٹی جو ہے وہ ایک سال میں بڑی ابتلاح سے گزری ہے اس میں بالکل واضح طور پر اندازہ ہو گیا ہے کہ کون کھڑا ہونے والا ہے اور کون ڈٹ کے بات کرنے ہو. تو بڑی محصر خاتین کو نامزد کیا جائے گا اور وہ ظاہر ہے بڑا ٹف ٹائم جو کہ جس کو کہنا چاہیے دیں گی محترم مریم نواز کو بھی اور یہاں شہباز شریف صاحب کو بھی تو انہیں عدالت کا کیس ہے فیصل بابڈا کا مصطفیٰ کمال کا اور اس میں بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے ملٹری کورٹس کا معاملہ جو ہے وہ میں نے غلطی سے پہلے کہہ دیے تھا وہ دوسرے کیس کا اس میں دو سے نوے دن ہوئے اس میں بہت سے سوالات ہیں اور عمومی رجحان یہ ہے ملٹری کورٹس کے حق میں نہیں ہے احمد فرحاد کا مقدمہ ہے اس میں محسن اختر قیانی صاحب کہہ چکے ہیں میں کیس ختم نہیں کروں گا جسٹس محسن اختر قیانی صاحب وہ انہیں پیش کیا جائے اور وہ آپ نے دیکھا کیسا اس کو الجایا گیا ہے کہ وہ دھیر کوٹ کی پولیس اور مظفر آباد کے پولیس اور کچھ اور مقدمات بھی ہیں لیکن اس پہ عوامی جذبات اتنے بھڑک چکے ہیں اور اتنا اس کا چرچہ ہوا ہے ان کی مظلومیت کا کہ ایک شاعر ہے بیچارہ اور ایک نظم اس نے لکھی ہے تو کون سے مقدمات اور کون سا جرم سرزد ہوا ہے ٹیررزم کا کیا کیس اس پہ بنتا ہے تو عمران خان صاحب اس پہ اصرار کر رہے ہیں کہ جن کیسوں میں زیادتی کی گئی ہے اور جن معاملات کو مثلا جو کیس ٹیک اپ نہیں کیے جا رہے غالباً اکیس مقدمات ہیں سپریم کورٹ میں دائر کرتے کیے ہوئے اس میں اس اپنے نوجوان وکیلوں پہ زور دے رہے ہیں کہ آپ اس پہ توجہ دیں اس میں حامد خان پہ زیادہ اعتماد کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہیں اسلام آباد کی صورتحال آپ کو معلوم ہے چھالیس سنتالیس اور اڑتالیس کی کہ اس میں تو جج صاحب نے کہا کہ بیان حلفی دیں فارم پینتالیس لے کے آئیں اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ریٹرننگ افسر پیش نہیں ہو رہے اور نون لیگ کے امیدوار پیش پیش نہیں ہو رہے اور وہ نہ صرف قرآن کریم پہ حلف لینا چاہتے ہیں ان سے فارم پینتالیس طلب کر رہے ہیں اور بہت سخت رویہ ہے کہ بھائی اس میں دو دو دفعہ جرمانہ بھی ہو چکا اور یہ کہا کہ اگر کوئی جال سازی کرے گا سیدھا جیل جائے گا عمران خان کا انحصار عوامی استراب کے علاوہ اس پر ہے کہ عدلیہ کا رویہ عمومی طور پر بدل چکا ہے اسی لیے شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں کہ عدلیہ میں کالی بیڑے ہیں یہ نہیں اگر کوئی ہمارے حق میں فیصلہ نہیں تھے گھبرائے ہوئے ہیں اصل میں اندر سے خوف زدہ ہیں اور جو لوگ شہباز شریف صاحب کو جانتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں جب وہ گھبراتے ہیں تو بہت بری طرح گھبرا جاتے ہیں بڑی حالت ان کی خراب ہوتی ہے ایک تو یہ کہ حکومت ہی جعلی ہے سترہ سیٹوں پہ کھڑی ہوئی ہے پھر یہ کہ جو آخری کارڈ تھا وہ بیمہ نہیں ہو چکا نواز شریف صاحب کا وہ کچھ کر نہیں سکتے ایک تو موسم خراب ہے موسم نہ بھی خراب جب بہت ہی اچھا تھا اور سازگار تھا اور بڑی محلت تھی اور پی ٹی آئی کے لوگ پکڑے ہوئے تھے جیلوں میں پڑے ہوئے سڑ رہے تھے اور پارٹی سے بہت سے لوگوں کو بگ... اس وقت ایک ڈھنگ کا جلسہ نہیں کر سکے نواز شریف صاحب تو اب کیا باڑ جھونکیں گے اب کیا تیر مار لیں گے وہ ججوں کے مسئلے پہ اے ٹی سی میں آپ نے دیکھا اینٹی ٹیررسٹ کورٹس پہ جس پہ پہلے تو محترمہ مریم اورنگزیب نے خواہش کی کہ وہ چیمبر میں جج صاحب سے اس پہ تبادلہ خیال کرنا چاہتی ہیں پھر چیف منسٹر نے بھی کہا لیکن جج صاحب نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ آئیں اور عدالت میں بات کریں تو اب وہ کیا حربہ کیا ہے اب حربہ حکومت کا یہ ہے کہ ریٹائرڈ جج جو ہیں وہ لگا دیے جائیں اور اس میں یہ اختیار بھی دیا گیا ہے کہ ریٹائرڈ جج جو ہیں وہ کیسز لے سکتے ہیں ان ان سے اپنا جو حاضر سروس جج ہیں ان سے لے سکتے ہیں یہ فورٹی سکس فورٹی سیون فورٹی ایٹ اسلام آباد میں بھی یہی کرنا کرنے کی کوشش کریں گے لیکن اے ٹی سی میں تو ان کو کرنا پڑا اور اس میں بھی فیصلہ دے چکی ہے دے چکی ہے عدالت کہ پہلے میں وہ آپ سے عرض کر دوں کہ اے ٹی سی میں جب جج مقرر کیے گئے سرگودہ میں تو سال بھر سے ایک سو دس آدمی گرفتار تھے ایک سو دس ان سب کی ضمانت ہو گئی لاہور میں بھی یہی ہوا کم و بیش اعجاز صاحب کا چالان پیش نہیں کیا گیا تھا تو اس میں بڑی سخت ناراضگی کا عدالت نے اظہار کیا اور کہا کہ کاروائی کی جائے گی عمران خان بہرحال یہ سمجھ رہے ہیں میں اس نقطہ کو دہراتا ہوں کہ عدلیہ اب مضبوط ہے عدلیہ اب اس طرح یعنی ججوں میں تو غصہ اپنی وجہ سے ہے جب اب ان کے بیڈ رومز تک میں اور گھروں میں وہ لگائیں گے اپنا خوبیہ کیمرے لگائیں گے تو ظاہر ہے اس کا ریئیکشن تو ہوگا اور خوف جو ہے وہ اتنا ٹوٹ رہا ہے ایک بفاقی سیکٹری کو جیل بھیج دیا گیا خوف کی حالت یہ ہے تحلیل ہونے کی کشمیر کا میں نے آپ سے عرض کیا کے پی پی کا قرض کیا اور جناب گلگت بلتستان کا عرض عرض کیا آپ سے کہ صورتحال کیا ہے صورتحال ایسی نہیں ہے جو حکومت کے حق میں ہو لہٰذا عمران خان نے سوچ سمجھ کر ٹمپریچر بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے سرکاری بیانی بھی جاری رہے گا اور مین سٹریم میڈیا ان کی مدد کرنے کی کوشش کرے گا مین سٹریم میڈیا کی مصیبت یہ ہے کہ کوئی کریڈبلٹی نہیں رہی باقی خبر وہ لو لوگ اس کان سے سنتے ہیں ابل تو سنتا کون ہے لوگ سوشل میڈیا پہ انحصار کرتے ہیں اس لیے سوشل میڈیا کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی اب تمام انداز یہ ہیں کہ آخری حربے کا وقت آ گیا آخری حربہ ہے میں نے جو شروع میں عرض کیا ایمرجنسی یا ماشا اللہ لیکن میرا نہیں خیال کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے یا ماشاء اللہ لگ سکتا ہے اس لیے نہ بین الاقوامی حالات اس کے لیے سازگار ہیں معاشی صورتحال خراب ہے کسان ناراض ہیں میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اب کی بار طوفان اٹھا تو دہات سے اٹھے گا اور اٹھے گا تو ضرور اس لیے کہ لوگوں کے صبر کی ایک حد ہوتی ہے پنجاب کو البتہ لاوارس چھوڑ دیا گیا ایک تو بکالار کا رویہ بڑی کمزوری کا ہے دوسرا پنجاب کو لاوارس چھوڑ دیا گیا ہے جہاں غلطی پہ غلطی کر رہی ہیں وزیر اعلیٰ ملے آپ جسارت کی حد دیکھیں کہ قائد اعظم کے نام سے جو باڑھ تھا وہ محترمہ مریم نواز کے نام پہ رکھ دیا گیا اس سے غصہ جو ہے وہ کتنا بڑھ رہا ہوگا تو پنجاب کو پی ٹی آئی پنجاب میں متحرک نہیں ہے اس میں ظاہر ہے میرا خیال ہے کہ لیڈرشپ کی تبدیلی کا وقت بھی آ گیا ہے مرکز میں بھی پنجاب میں بھی کچھ نہ کچھ تبدیلیاں عمران خان صاحب کریں گے اور بھئی آخری بات کہ آخری مارک کا وقت آ گیا ہے آپ کا بہت بہت شکریہ